سونا ہو اور وہ بھی مہنگا ہو تو خریدے گا کون؟ سونا مزید مہنگا ہو گیا ہے۔ کاروباری ہفتے کے پہلے روز صرافہ مارکیٹ میں تیزی، سونے کی قیمت میں 250 روپے فی تولے کا اضافہ۔ مزید جانتے ہیں عبدالقادر مدنی سے۔ عبدالقادر مدنی، بتائیے کہ شادیوں کا سیزن ہے، سونا مزید مہنگا ہو گیا؟ جی بالکل، سونے کی قیمتوں میں جو ہے وہ ایک بار پھر اضافہ دیکھنے کو مل رہا ہے۔ بین الاقوامی منڈی میں سونے کی قیمتوں کے اثرات جو ہیں وہ اب ملکی صرافہ مارکیٹ پر بھی دیکھے جا سکتے ہیں، جس کے بعد سونے کی قیمتوں میں 250 روپے فی تولے کا اضافہ ہوا ہے۔ 24 کرات خالص سونے کی قیمت 66,000 روپے فی تولہ سے بڑھ کر 66,200 روپے فی تولہ ہو چکی ہے، جبکہ 22 کرات سونے کی قیمت 60,700 روپے فی تولہ سے تجاوز کر چکی ہے۔